بسم اللہ الرحمن الرحیم. السلام علیکم ناظرین. پاکستان میڈیا کونسل کے صدر مہر حمید انور کی گیمبر پریس کلب میں آمد ہوئی، جہاں پر پریس کلب کے صدر عمر نذیر خان بلوچ کی قیادت میں ممبران و عہدیداران نے ان کا والہانہ استقبال کیا. ہمارے نمائندے شہزاد بلوچ کے مطابق گیمبر پریس کلب آمد کے موقع پر پھولوں کی پتیاں بھی نشاور کی گئیں. صدر گیمبر پریس کلب عمر نذیر خان بلوچ کی جانب سے ان کو تحائف بھی دیے گئے. پی ایم سی کے صدر مہر حمید انور نے بی بی سی 11 ہیڈ لائن نیوز سے خصوصی طور پر گفتگو بھی کی. کیا کہا، آئیے دیکھتے ہیں شہزاد بلوچ کی یہ رپورٹ. جی ناظرین، اس وقت ہم موجود ہیں گیمبر پریس کلب اکاڑ اکیڈمی میں، اور ہمارے ساتھ موجود ہیں بہت ہی معزز شخصیت پی ایم سی پاکستان میڈیا کونسل کے صدر حمید انور صاحب. آئیے ان سے بات کرتے ہیں کہ صحافت کے حوالے سے یہ کیا پیغام دینا چاہیں گے گیمبر پریس کلب کے صحافیوں کو اور اہل علاقہ کو. جی سر. ہاں جی بالکل، بہت شکریہ. آج جو ہے میں گیمر پریس کلب آیا ہوں، اور مجھے خوشی ہے کہ یہاں ہمارا ایک گلدستہ ہے اور اس کو دیکھ کے خوشی ہوئی، اور اس بنا دو بڑی خوشی ہوئی مجھے گیمر پریس کلب پر آ کر، اور یہاں پر ہمارا ایک گلدستہ ہے. اللہ تعالیٰ اس کو کامیاب کرے، اور خاص کر صحافیوں کے فلاح و بہبود کے لیے وہ اپنا کردار ادا کرتے رہے. جی ناظرین، ہمارے ساتھ تھے پی ایم سی میڈیا کانگریس کے صدر حمید انور صاحب، اس کے ساتھ بی بی سی 11 ہیڈ لائن نیوز کے ساتھ محمد شہزاد بلوچ، اڈا گیمبر.